اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. پناه مانگتا ہوں میں اللہ تعالیٰ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ تعالیٰ کے بابرکت نام سے جو کہ بہت مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے. بے شک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویکلی اسٹرولوجی ویکلی ہوروسکوپ کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں آپ کے سٹارز کے ساتھ کہ آپ کا یہ ہفتہ کیسا گزرنے والا ہے. ناظرین ابھی میں بتانے والا ہوں آپ کو حمل جو ایریز جس انگلش میں اور اردو میں حمل کہتے ہیں کہ اس کا یہ ویک کیسا گزرے گا اور کیا کیا نگیٹیوٹی اور کیا پازیٹیوٹیز ہیں. اور ویڈیو پہ جانے سے پہلے اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے اور آپ بر وقت اس سے بھرپور فائدہ اٹھا سکے. اگر لیٹ ویڈیو ملے گی تو آبویسلی آپ کو اس طریقے سے آپ فائدہ اس کا نہیں اٹھا سکیں گے. تو اس لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کریں. اس سے ہوگا یہ کہ جب بھی میں آپ کو اپنی کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ کروں گا تو اس کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچے گی اور آپ اسے بآسانی دیکھ سکیں گے. جی ناظرین, اور اس کے علاوہ میں اور بھی کافی انفارمیٹیو ویڈیوز اپلوڈ کرتا رہتا ہوں, وہ بھی آپ تک پہنچتی رہیں گی. چلتے ہیں اپنے سٹارز کی طرف جو کہ میں بتانے والا ہوں ایریز کے بارے میں. جی تو ہمبل جو ہے وہ 15 اور 16 فروری کو تو کافی اچھی پازیٹیو اس میں چینجنگز آ رہی ہیں اس میں. اور یہ جو ویک ہے تقریباً آپ کا جیسے پہلے چل رہا تھا اس میں کیا کیا تھا اور ابھی کیا ہو رہا ہے, آپ کو کافی اس میں شراکت داریاں جو آپ کی مضبوط ہو رہی ہیں, دوستوں کا تعاون رہے گا آپ کو. یہ جو 15 سے 16 کی جو تبدیلی آ رہی ہے اس کی منتھ اس کے ویک کے اینڈ میں, اس میں آپ کو دوستوں کا تعاون رہے گا, شراکت داریاں آپ کی مضبوط ہو سکیں گی, کمیونیکیشن سکلز اچھے ہوں گے آپ کے, اور کیریئر کی طرف بھی اچھا قدم نظر آ رہا ہے. آپ کے اعتماد میں بھی اضافہ ہوگا, فیصلہ کرنا چاہتے ہیں تو بھی اچھا رہے گا, اگر کسی ناراض شخص کو منانا چاہتے ہیں تب بھی اچھا رہے گا. آپ اپنے اندر ایک فکر محسوس کریں گے, فکر اس بارے میں کہ جو آپ نے ابھی تک آپ کی جو کمزور آتے ہیں نیگیٹو سوچ ہے جس کی وجہ سے جو غلطیاں آپ نے ابھی تک کی ہیں اپنی پچھلے کچھ عرصے میں اس پہ آپ تھوڑا فکر مند رہیں گے. وہ فکر جو ہے آپ اس کا ازالہ بھی کرنا چاہیں گے اور تھوڑی سی یہی فکر آپ کی تھوڑی ذہنی الجھن کا آپ کو شکار بھی کرے گی. مستقل مزاجی اتنی مضبوط نہیں رہے گی, کنٹرول کرنے کی عادت بھی کم ہو جائے گی. آپ کا برتھ سٹون جو ہے وہ ڈائمنڈ ہے, اگر یہ نہیں خرید سکتے تو یلو سفائر ضرور پہنے, 8 کیرٹ پہنے اور سورہ بقرہ کی آخری آیت روزانہ آپ نے 7 مرتبہ پڑھ دی, اور اس کے لیے آپ نے نماز پنجگانہ بھی ادا کرنی ہے. کیونکہ اگر ہم جب کوئی وظیفہ کرتے ہیں یا بھی کوئی بھی ایسا عمل کرتے ہیں تو اس کے لیے ہمیں چاہیے کہ ہم پہلے اپنے فرض ادا کریں, اس کے بعد ہم کسی وظیفے کی طرف جائیں, تبھی ہم اس میں کامیاب ہو سکتے ہیں. اگلے ہفتے جو کافی بہتری نظر آ رہی ہے وہ میں آپ کو اگلے ہفتے کے ہی ویکلی ہوروسکوپ میں بتاؤں گا, لیکن ابھی جو ہے آپ کو تھوڑی زیادہ محنت کرنے کی ضرورت ہے, ایکسٹرا محنت کرنی پڑے گی آپ کو, ایکسرسائز کرنی پڑے گی آپ کو, اس کی ریہرسلس کرنی پڑیں گی. جو بھی آپ نے کام کرنا ہے اس کو پہلے ہوم ورک کریں پھر اس کام کو کریں. اور ابھی جو کاروباری حضرات جو ہیں وہ بھی جو ہے ان کو ابھی اس ہفتے جو ہے ناکامیاں, اگلے ہفتے جو ہے ان کی یہ ریمیڈی جو میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ جو کاروباری حضرات ہیں یہ ریمیڈی لازمی کریں, ورنہ اس ہفتے کی جو ناکامی ہے وہ اگلے ہفتے بھی ان کو نقصان دیں گی. ویسے آپ کے لیے بہتر ہے سب کچھ, لیکن جو نیگیٹیوٹی نظر آ رہی ہے اس کے لیے ریمیڈی کریں. اور اگر کوئی ایسا معاملہ ہے جس میں آپ نے کوئی ڈاکومنٹ سائن کرنے ہیں تو اس میں آپ کو بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے, اس کو آپ بار بار چیک کریں, اس کو کراس چیک کریں, اس کو اچھی طرح سے چیک کر کے تب ہی آپ کوئی ایسا کوئی ڈاکومنٹ سائن کریں. اس کے علاوہ اگر نہیں ضرورت تو پھر کوشش کریں کہ اس کو سائن مت کریں. اور آپ اس ہفتے جو ہے تنہائی کا شکار جو ہے محسوس کر سکتے ہیں, آپ اس کا شکار ہو سکتے ہیں, آپ فیل کر سکتے ہیں تنہائی. اگر دل کی بات کسی سے کرنا چاہتے ہیں تو دوستوں سے شیئر کریں, وہ دوست جو مخلص ہیں, اور اس سے آپ کو کافی فائدہ ہوگا. اور اگر جاب پر جا رہے ہیں یا کاروبار پر جاتے ہیں تو آپ صدقہ ضرور کریں جانے سے پہلے, کیونکہ آپ کا ایسا کچھ نظر آ رہا ہے اسٹار میں جس میں آپ کو بہت ضرورت ہے اس کی, کہ اگر آپ جاب پہ جا رہے ہیں یا کہیں اپنے کاروبار کے سلسلے میں جا رہے ہیں اپنی جاب دکان پہ یا اپنے بزنس میں کہیں پہ بھی آفس میں, تو آپ اس کے لیے پہلے صدقہ کر کے پھر گھر سے جائیں. صحت سے متعلق ایشوز آ سکتے ہیں آپ کو, اور جو ایریز جو خواتین ہیں ان کے لیے پچھلا ہفتہ تو اچھا تھا, یہ ہفتہ احتیاط کریں. گھریلو معاملات میں بھی ہماری خواتین جو ہیں جس کام کو کرنے کا ٹھان لیتی ہیں وہ لازمی کر کے رہتی ہیں, اور ابھی جو اس ہفتے ان کو تھوڑی احتیاط کی ضرورت بہرحال رہے گی. اور جو ریمیڈی میں نے آپ کو بتائی ہے کہ آپ نے, ویسے تو آپ کا ڈائمنڈ ہے برتھ سٹون, لیکن آپ نے اگر یہ نہیں خرید سکتے تو آپ یلو سفائر آپ کے لیے بہت بیسٹ رہے گا, یہ آپ ضرور پہنے, 8 کیرٹ لے کے پہنے, اور سورہ بقرہ کی جو آخری آیت میں نے آپ کو بتائی ہے کہ وہ آپ نے روزانہ 7 مرتبہ لازمی پڑھنی ہے.
اور نماز پنجگانہ میں نے آپ کو بتایا کہ وہ آپ نے لازمی اپنی زندگی میں قائم کرنی ہے نماز، جیسا کہ ویسے بھی ہمیں اسلام میں حکم ہے کہ نماز قائم کریں، تو اس سے بھی ہماری کافی نگیٹیوٹیز ختم ہو جاتی ہے. اگر آپ یہ پوری ریمیڈیز پہ عمل کریں گے تو انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ابھی جو آپ کی جتنی بھی نگیٹیوٹی ہے سٹار میں آپ کی لائف میں جو آ رہی ہے جس بھی وجہ سے، وہ آپ کی انشاءاللہ تعالیٰ ختم ہو جائے گی اور آپ کے معاملات بہتر سے بہتر ہوتے جائیں گے. اور اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میری نئے آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن بر وقت آپ تک پہنچے اور آپ اسے بھرپور مستفید ہو سکے. کیونکہ جب میں ویکلی اور اس کو بتاتا ہوں تو میں اس کی ریمیڈیز بھی ساتھ آپ کو بتاتا ہوں، جو اس کی نگیٹیوٹی ہوتی ہے اس کے لیے جو ریمیڈیز صحیح ہوتی ہیں وہ میں آپ کو بتاتا ہوں، تاکہ آپ کی پریشانیاں جو وہ کم سے کم کم ہو سکیں اور آپ کی رہنمائی ہو سکے. یہ ایسا ہی ہے ناظرین، جیسا کہ ہمیں معلوم ہو جائے کہ بارش ہونے والی ہے تو ہم گھر سے چھتری لے کے نکلتے ہیں، یا کوئی ایسی ہمیں یا بارش ہونے والی ہے تو ایسی چیزیں جس سے بارش کو نقصان ہو سکتا ہے ان کو ہم ڈھانپ لیتے ہیں. یہ بالکل ایسے ہی رہنمائی ہے. اگر آپ اس پہ عمل کرتے ہیں، اس کی ریمیڈیز استعمال کرتے ہیں تو آپ کافی چیزوں سے بچ سکتے ہیں. اپنا خیال رکھیے، اپنے پیاروں کا خیال رکھیے، والدین حیات ہیں تو ان کی ضرور خدمت کیجیے، مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے. میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں کیونکہ میں ہوروسکوپ ویکلی جو لگاتا ہوں اس کے علاوہ بھی میں کافی انفارمیٹیو ویڈیو اپلوڈ کرتا رہتا ہوں جو آپ کے لیے کافی فائدہ مند رہیں گی، اور ان کو شیئر بھی کیا کیجیے. مجھے اجازت دیجیے، ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.